बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनगिनत दरूद व सलाम नबी आखिर ज़मां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। पावर कॉरिडोर सीरीज की नई वीडियो के साथ शहजाद अनवर फारूकी आपकी खिदमत में फिर हाजिर। और हस्ब वादा हमने वादा किया था कि आप सबके मकबूल कॉलमिस्ट और आप सबके दिलों के करीब और जो लिखने वाले हैं, आप सबकी दिलों की आवाज़ आमिर हाशिम खाकवानी, वो हमारे साथ मौजूद हैं। और आज हम उनसे जानते हैं कि ये जो जनूबी पंजाब को अलहदा सूबा बनाने का मामला है, इस पर उनकी क्या राय है। जी अस्सलाम वालेकुम खाकवानी साहब। जी वालेकुम। अच्छा, ये फरमाइएगा कि आपने इस पर अपनी एक मुसलसल एक राय कायम की हुई है। आप इसको बहावलपुर को और मुल्तान को या जनूबी पंजाब को अलग से एक नया नाम देने के हक में हैं। तो आपका आर्गूमेंट जो है वो तो इंतजामी बुनियादों पर है, लेकिन बहावलपुर वालों का जो आर्गूमेंट है उसको आप किस नजर से देखते हैं? देखिए, मेरा ख्याल है बहावलपुर सूबे की इसमें तो कोई शक नहीं, ये ज़ाहिर है इसकी एक पूरी तहरीक है, बैकग्राउंड है। 70 के इलेक्शन में बहावलपुर बहाली सूबे की तहरीक चली थी, उसमें लोग भी शहीद भी हुए थे, काफ़ी एहतजाज भी उस ज़माने में हुआ। और उस ज़माने 70 के इलेक्शन में यहाँ से नशिस्तें 3-4 बहावलपुर से जीती इस और बड़ी पजीराई मिली थी। और हमारे अहमद शर्किया जो मेरा आबाई शहर है, वहाँ से रिकॉर्ड वोट लेके जीते थे शहजादा सैयद रशीद अब्बासी इसी प्लेटफॉर्म से। तो लेकिन बाद में वो तहरीक खत्म हो गई, ये लोग पीएस पार्टी में शामिल हो गए। सैयद रशीद अब्बासी को वफाकी वज़ीर मुमलिकत बना दिया भुट्टो साहब ने, तो और वो पीएस पार्टी में लोग बाकी शामिल हो गए, सारी तहरीक खत्म हो गई। अब मेरा ख्याल है वक्त बहुत आगे चला गया है और अब सिर्फ बहावलपुर सूबे की बजाय जनूबी पंजाब को या पूरा सराइकी व सेब है जो सराइकी इलाका है उस पर या सराइकी सूबे के नाम से बनाए या अलग से अगर जनूबी पंजाब सूबे के नाम से। क्योंकि मैं तो इसलिए कह रहा हूँ कि इस पर एक इत्तफाक राय हमारे यहाँ मौजूद कंसेंसस मौजूद है। पंजाब असम्बली में करारदादें भी मंजूर हो चुकी हैं, पीएस पार्टी का भी यही है और तहरीक इंसाफ का भी और पीएमएलएन का भी, यानी तीनों बड़ी जमातें इस पे मुतफिक हैं। सिर्फ फर्क ये है कि पीएस पार्टी पीएमएलएन की ये है कि उन्होंने इसको चूंकि वो सबोताज करने की खातिर उन्होंने उस पर ये एक चाल चली थी, स्ट्रेटेजी थी कि बहावलपुर अलग सूबा बने और जनूबी पंजाब अलग सूबा बने। अब ये अजीब सी बात है, जनूबी पंजाब में बहावलपुर को अगर अलग कर लें डिवीजन को, तो सिर्फ मुल्तान और डीजी खान डिवीजन पर एक अलग सूबा होने की क्या तुक है, कोई लॉजिक नहीं है। जबकि लॉजिकली आप देखें ना, बहावलपुर, मुल्तान और डीजी खान पे या अगर सरगोदे डिवीजन के बकर और मियाँ वाली डिस्ट्रिक्ट के शामिल हो जाते हैं या नहीं भी होते, तो ये 3 डिवीजनों पर एक ज्यादा वाइबल है एक सूबा बनना, बजाय इसके कि बहावलपुर एक डिवीजन पे एक छोटा सूबा बने। उसमें बहावलपुर के लोगों को तो फायदा होगा, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन वफाक पर एक दबाव और बर्डन बढ़ेगा। और उसके लिए कि इतने छोटे लेवल पे, या तो है इतने छोटे सतह पर सूबे कई बने, अगर एक प्लान बनता है कि किसी वक्त 10-12 सूबे बनाने का जिसमें मुख्तलिफ तजावीज़ चलती रहती है, वो एक अलग बात है। लेकिन अगर आपने महरूमी की बुनियाद पे, पसमानगी की बुनियाद पर और लाहौर से दूरी की बुनियाद पे बनाना है, तो फिर आपको मतलब देखे ना, अब अगर डीजी खान जो सबसे ज्यादा पसमानदा इलाके जो डीजी खान डिवीजन में है और नया सूबा बनने से उनको फायदा होगा, काफी ज्यादा फायदा होगा, तो वो अगर उसमें शामिल ना हो तो उसकी क्या लॉजिक है। तो मेरा ख्याल है जनूबी पंजाब पे सूबा बनना चाहिए, वो एक ज्यादा एक लॉजिकल भी होगा, ज्यादा वाइबल भी होगा, क्योंकि सूबे की कोई इनकम भी तो होनी चाहिए ना। सूबे को सिर्फ नहीं ना वफाक पे बर्डन बन जाए आगे। और फिर एक ये है कि जो सराइकी कौम का एक सराइकी शनाख्त के जो सराइकी कल्चरल और सराइकी एक वो एक पूरी एक मौजूद है, उनकी भी एक सकाफती और शनाख्त भी, वो उसी में काफी उसमें खासी हद तक वो जरूरतें पूरी हो जाएंगी बगैर किसी लसानी या किसी टेंशन बढ़ाए, बगैर ही। ठीक हो गया, तो इसलिए मैं अच्छा ठीक है। अभी मुजाहिद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है और चूंकि पिछली वीडियो में हम मुजाहिद साहब का तारुफ करवा चुके हैं, लेकिन एक दफा फिर मुजाहिद साहब सीनियर सहाफ़ी हैं और बहुत सारी किताबों के मुसन्निफ हैं। बहावलपुर के हवाले से उन्होंने एक किताब लिखी है और पाकिस्तान लूटने वाले से लेकर आज तक न जाने कितनी किताबें लिख बैठे हैं, मैं तो गिनते गिनते थक गया हूँ। खुशामदीद कहते हैं मुजाहिद साहब। अच्छा मुजाहिद साहब, हम बात कर रहे थे जनूबी पंजाब को सूबा बनाने के हवाले से। ये बताइए कि ये जो हर इलेक्शन के करीब कुछ लोग इकट्ठे होते हैं जनूबी पंजाब के नाम पर, इस दफा भी एक मुहाज बना, पहले भी लोगों ने इस नाम पर बड़े वोट लिए। क्या लोग इसको सियासी गिमिकरी के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, वोट लेने के लिए इस्तेमाल करते हैं, या कुछ लोग इस बारे में सीरियस भी हैं? जो कि आप भावलपुर में आपने तहकीक का काम किया, अभी आप मुल्तान में रिहाइश पजीर हैं, थोड़ी रहनुमाई फरमाइए हमारी। मुजाहिद साहब, मुजाहिद साहब, अच्छा
आमिर भाई आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है? अगर आपने जी ये सवाल सुना है तो इसका जवाब आप भी दे दीजिए जरा। अच्छा, इसमें कोई शक नहीं, ये सियासी इशू है, ज़ाहिर सियासी इशू बनाया जाता है। इस दफा ये जनूबी पंजाब, ये जो बहाली सूबे वाली या उसके लिए सुबह महाज वाली थी, उसमें मुझे अच्छा पॉइंट ये लगा था कि इसमें सराइकी जो हमारे ट्रेडिशनल जिसमें सरदार वगैरह भी शामिल है इसमें, मजारी और दरेशक वगैरह भी शामिल हो जाते हैं, वो भी थे, और बावलपुर के लोग भी थे। लेकिन साथ ही साथ जो जिसे हम इलाके में पंजाबी सेटलर्स कहते हैं या पंजाबी बोलने वाले भी लोग इसमें शामिल थे। जैसा बिहाड़ी से ताहिर इकबाल साहब थे इसमें, और ताहिर बशीर चीमा थे, तारिक बशीर चीमा साहब के भाई, चीमा साहब थे वो जो एमएनए रहे हैं। तो ये एक अच्छा एक फैक्टर था कि जिसमें सिर्फ सराइकी लोग शामिल नहीं थे, और इलाके के सराइकी और पंजाबी दोनों की वो शनाख्त मौजूद थी। तो लेकिन वो जो जैसा आपने कहा, वो एक फैक्टर तो अपनी जगह है, होता ही है हमेशा, वो तो है एक सियासी बनकर। तो यानी वोट के लिए एक अट्रैक्शन के तौर पर, हम बेट के तौर पर लोगों को ललचाने के लिए इस्तेमाल करते हैं इसको। लेकिन होता है, जब पीएस पार्टी ने, पाकिस्तान पीएस पार्टी ने, आपको याद होगा, ये उन्होंने जब ये नारा लगाया था इलेक्शन से पहले, 2013 के इलेक्शन से पहले, तो उस वक्त उसकी मूव पर उन्होंने इंटरेस्टिंग मूव की थी। इसको उन्होंने भावलपुर जनूबी पंजाब सूबा नाम ही उन्होंने ये दे दिया था कि हम कैपिटल इसका दारुल हुकूमत जो है वो भावलपुर बना देंगे, और जनूबी पंजाब नाम भावलपुर जनूबी पंजाब रखकर। तो वो भी एक सियासी चाल थी जी। और पीएमएलएन ने जो मूव किया, बल्कि मैं आपको मतलब कह लें कि काबिल इत्मीनान मालूमात की बुनियाद पे कह रहा हूँ कि बाकायदा मुस्लिम लीग नून की एक थिंक टैंक्स के इजलास में इसको तजवीज़ ये बाकायदा दी गई थी, जो मैं अगर नाम भी ले सकता हूँ, लेकिन चूंकि हमारे अपने ही मीडिया के लोग हैं, बड़े बड़े नाम है कई, तो वो उन्होंने तजवीज़ की थी किस तरह इसको हम नाकाम कर सकते हैं। तो ये जिसने आइडिया एक कहीं से ये पेश किया एक साहब ने कि इसको आप ऐसा करें कि भावलपुर और जनूबी पंजाब का अलग अलग कहें, ताकि आपस में ताकि ये इस पे ही इत्तेफाक ना हो सके। मुजाहिद साहब आप हमें सुन पा रहे हैं? मुजाहिद साहब नहीं आ रही, सुन तो रहे हैं वो शायद। मुजाहिद साहब आपने अपने माइक को, आपकी आवाज का इशू लग रहा है मुझे। अच्छा ये फारूकी साहब, ये देखें, जब भी सराइकियों के सूबे की बात आती है, कोई ना कोई रुकावट आ जाती है आवाज बंद हो जाती है, आवाज ही बंद। जी आप मुझे सुन रहे हैं? हाँ जी, अब आपकी आवाज आई है। मुजाहिद साहब हम ये कह रहे थे कि जो भी जनूबी पंजाब के हक में आवाज उठाने वाला होता है उसकी आवाज बंद कर दी जाती है। ये मसाइल रहते हैं हमेशा। आ रही है आपको? जी मुजाहिद साहब बोलिए, योर टेक ऑन द इशू। मेरे भी खुद लैपटॉप पर डिस्टर्ब हुआ, चले जी मुजाहिद साहब। अच्छा आमिर भाई ये फरमाइए कि आप वहाँ लाहौर में बैठे हैं, हम तो खैर इस्लामाबाद में देखते हैं, यहाँ पे शायद उस तरह से जनूबी पंजाब के लोग हमें उस तरह से मुतहरक नजर नहीं आते इस सूबे के हवाले से। लेकिन असल इशू तो ये रिजॉल्व होना है पंजाब में, लाहौर में ये इशू रिजॉल्व होना है। वहां पर आप ये बताइए कि कमिटमेंट का लेवल क्या है, जो उस इलाके के रहनुमा हैं, सियासी जोमा हैं, वो क्या सोचते हैं और वो किस तरह से देखते हैं इस पर? और 18वीं तरमीम के बाद नए सूबे का क्याम खासा मुश्किल हो गया। देखो ना, जब तक पंजाब से 2/3 मेजॉरिटी के साथ 2/3 अक्सरियत के साथ करारदाद पंजाब असेंबली मंजूर नहीं करेगी, उस समय तक मामला आगे नहीं बढ़ेगा। तो जाहिर है पीटीआई तो इस वक्त एलानिया उसकी सपोर्टर है इसकी, और लेकिन उनके पास तो बमुश्किल सिंगल मेजॉरिटी है, तो वो 2/3 मेजॉरिटी उनके पास है नहीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शायद सपोर्ट कर ले, लेकिन उनके पास 5-7 ही लोग हैं उनके पास। पीएमएलएन की सपोर्ट के बगैर मुमकिन नहीं है, लेकिन पीएमएलएन तो बिल्कुल ही चाहती पंजाब को तकसीम किया जाए। जाहिर है उनकी पंजाब उनकी हेजिमनी है, उनका सियासी तसल्लुत है, गिरफ्त है, उनकी अपनी डोमिनेंस है, उनकी सियासी ताकत का मरकज है जी। वो तो इसलिए भावलपुर सूबे का, और आप देखें ना, अब ये काफली हालांकि माजी में इसकी हामी रही है, माजी में काफली पंजाब सूबे की हामी रही है, उसकी करारदाद भी उस पेश की थी यूनिवर्सिटी में, जाफर लगा रही थी या मोहसिन लगा रही थी शायद, उस काफली के जब 2013 में जब हुआ था तो उन्होंने ये मूव किया था। तो अब वो तारिक भी चीमा साहब सिर्फ अपनी उसके लिए खातिर, हालांकि बावलपुर की 5 सीटों में से एमएनए की 5 सीटें हैं, उनमें से 1 सीट से ये एमएनए है, और वो भी मुश्किल बने हैं इस दफा के, चूंकि पीटीआई ने उनको मुकाबले में
امیدوار کھڑا نہیں کیا اور کینڈیڈیٹ نہیں کھڑا کیا، ان کو جگہ ان کو ملی، اسی گیپ سے انہوں نے فائدہ اٹھایا. اور حالانکہ اس وقت بھی انہوں نے فوری طور پہ انہوں نے اس کا یعنی تحریک انصاف کو تو انہوں نے یہ نام دیا کہ 7 والے حلقے میں جہاں سے کوئی ان کا سیریس کینڈیڈیٹ نہیں، وہاں سے صرف 17,000 ووٹ ملے، لیکن وہاں پہ وڑائد صاحب الیکشن لڑتے ہیں، وہ ان کے آپس میں ان کی ریولری ہے، تو انہوں نے اس کو ہرانے کی خاطر وہاں سے 7 والے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو ہروایا، 17,000 ووٹ لے کے ان کو شکست ملی اور سعود مجید جگہ جیتے. تو اپنی اہمیت ثابت کرنے کے لیے پی ٹی آئی کو چاہیے تھا کہ یہ کہتے کہ بھئی ہم نے آپ کے مقابلے میں اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا نہیں کیا، سیٹ اوپن کی ہے، تو آپ مہربانی کر کے 7 والے حلقے سے وہاں سے لڑنے سے گریز کریں، ہمارے پارٹی ہمارے خلاف کیوں لڑ رہے ہیں. لیکن عمران خان تک کچھ ان چیزوں کی سمجھ نہیں ہے، پتہ نہیں ہے چیزوں کا، اور یا انہوں نے کہا ہوگا کہ چھوٹے چھوٹے مسئلوں میں کیا لڑائی لڑنی، اس وقت شروع الیکشن ٹائم تھا. تو بہرحال مقصد یہ ہے کہ وہ چیمہ صاحب صرف بہاولپور صوبے کی یا بہاولپور بحالی صوبے کی بات صرف وہی سیاستدان کر رہے ہیں جن کو یہ ڈر ہے کہ جنوبی پنجاب میں چونکہ بڑا کینوس ہو جائے گا، ملتان کے ایکسپیرینس پولیٹیشینز ہوں گے. آپ دیکھیں نا، گیلانی خاندان ہے، کلانی ہے، قریشی ہیں، جاوید ہاشمی ہیں، ریجی خان سے بھی کافی سارے ایکسپیرینس پولیٹیشینز آ جاتے ہیں، دریشک ہیں، لغاری ہیں، مزاری ہیں، اور کافی سارے لوگ آ جاتے ہیں. تو ان کو لگتا ہے کہ مقابلہ سخت ہو جائے گا. تو بہاولپور صوبے میں تو 2-3-4 کا ہی مقابلہ ہے، تو وہ اپنی منافلی بنانے کے لیے اب امیرہ بہاولپور خود جو صلاح الدین عباسی ہے، ظاہر ہے ان کی بھی اس میں اپنی انٹرسٹ ہے. احمد محمود کی پہلے بہت زیادہ رہی، مخدوم احمد محمود کی، وہ بڑے پرزور حامی تھے تحریک چلانے کے، اور بڑا دور آگے سب سے پیش تھے. آپ دیکھیں محمد علی درانی صاحب وہاں سب سے زیادہ بات کرتے ہیں. درانی صاحب میرے شہر سے تعلق ہے، احمد شرکیہ کا سے تعلق ہے ان کا. اور میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، جب یہ وزیر رہے ہیں مشرف صاحب کے دور میں 5 سال وہ تو لیاقت پور کے نہیں ہیں، وہ نہیں احمد پور شرکیہ کے، احمد پور شرکیہ کے. انہوں نے گھر بھی وہاں بنایا اپنا گھر بھی، درانی فیملی ان کی وہاں پہ رہتی ہے شرکیہ کی، شہر کی مین شہر کی مقیم ہے یہ. تو لیکن انٹرسٹنگ بات ہے، میں بتا رہا ہوں کہ آپ کو یہ 5 سال وزیر رہے ہیں پرویز مشرف کے دور میں، تو کبھی انہوں نے احمد پور کا چکر تک نہیں لگایا. اور ہم سمجھتے تھے شاید یہ بات جھوٹ ہے، یا یہ بات شاید یہ کوئی تعلق ہے ہی نہیں. جب ان کی ساری سیاست ختم ہو گئی، سینیٹرشپ بھی ختم ہو گئی، اچانک ہی یہ اٹھ کے وہاں پہ پہنچ گئے. اور چلے یہ ذرا مجاہد صاحب سے مجھے سوال کرنے دیں. مجاہد صاحب پھر چلے گئے مجھے لگتا ہے، وگرنہ جب ان سے سوال کی باری آتی ہے تو وہ بھاگ جاتے ہیں. اچھا یہ فرمائیے کہ آپ نے ابھی سیکریٹریٹ کے علیحدہ سیکریٹریٹ کے قیام کی بات سنی ہوگی، یہ اشک شوئی کی کوشش ہے یا آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش ہے؟ آپ کے خیال میں کیا ہے؟ اور بیسیکلی جو سرائیکی وسیب کے لوگ ہیں وہ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ہے تو یہ سمبولک، ظاہر ہے صوبے کا متبادل تو بالکل ہی نہیں ہے، لیکن یہ کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چلو اس سے کچھ تو مسئلے حل ہوں گے نا، کچھ تو چیزیں بہتری ہوں گی. میرے خیال میں سیکریٹریٹ تو ان کو فوراً بنا دینا چاہیے تھا، چند ماہ بھی بنا دینا چاہیے تھا، اس میں اتنا بڑا مسئلہ نہیں تھا. لوگ وہاں پہ ایک ایڈیشنل آئی جی آپ مقرر کر دیتے ہیں، آپ ایک ایڈیشنل چیف سیکرٹری مقرر کر دیتے ہیں، اور وہاں لوگوں کے مسائل وہاں پہ حل ہونا شروع ہو جائیں، تو اس سے اچھی کیا بات ہے؟ مطلب ایک صوبہ چلو بنے گا، جو بنتا رہے گا. صوبے میں ظاہر ہے بہت سی چیزیں چاہیے، فنڈ چاہیے، بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، قانون سازیاں کرنی ہے، لمبے چھوٹے معاملے ہیں، تو لوگوں کے مسائل تو حل ہو نا. لیکن 2 کام ان کو فوری کرنے چاہیے تھے پی ٹی آئی کی حکومت کو. ایک تو وہاں پر ایک بڑا ایشو ہے جو یہاں پہ سینٹرل پنجاب میں تو بالکل ہی شاید لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ بھی سو ایشو ہو سکتا ہے، جہاں 15-20 کلومیٹر بعد ایک نیا ضلع شروع ہو جاتا ہے. یعنی بہاولپور ڈویژن، بہاولپور ڈسٹرکٹ کی میں بات کر رہا ہوں، میں اپنی بہاولپور ڈسٹرکٹ کی بات کروں کہ ہماری جو تحصیلیں ہیں 50 سال سے 60 سال سے وہی تحصیل چلی آ رہی ہے. 3 ضلع ہیں بہاولپور کے، اور جب سے یہ 1 یونٹ کے بعد بھی اور اس سے پہلے بھی، اور وہ بچارے 3 سے کبھی 4 نہیں ہوئے ضلع. اور آپ دیکھ لیں گجرانوالہ قلعہ صرف 6-7 ضلعوں میں مشتمل ہے، اور یہ منڈی بہاؤدین ہے، یہ ننکانہ 7 ہے، اور آباد آباد ہے، اور 20-25 کلومیٹر مطلب کہ ناروال آ گیا، اور کتنا قریب ہیں. تھوڑے تھوڑے فاصلے بعد نیا ضلع شروع ہو جاتا ہے. اور بہاولپور سے لے کے ڈسٹرکٹ رینجر خان کا 3 گھنٹے کا بائی روڈ سفر ہے، آپ نے اگر کیا ہوتا، یعنی 100 کلومیٹر 150 کلومیٹر کا فاصلہ پڑ جاتا ہے. اور جو نئے مطلب وہاں پہ کوئی دوبارہ انتظامی بنیادوں پر حد بندی کرنے کی کوشش ہی نہیں کی گئی. حد بندی کیا اصل میں جی، جب آپ کسی پرانی تحصیل کو، بڑی تحصیل کو ضلع بناتے ہیں تو فوری طور پہ لوگوں کے بہت سے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. ڈسٹرکٹ آفیسز اس جگہ پہ آ جاتے ہیں، کالجز اپڈیٹ ہو جاتی ہیں، انٹر کالج ڈگری کالج ہو جاتی ہیں، اور چیزیں بہت ساری لوگوں کے جابز بھی باہر نکلتی ہیں، لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں، چیزیں بہتر ہوتی ہیں. تو جو کام ہو سکتا ہے ابھی وہ تو کرے نا. میں تو اس میں لکھتا بھی رہا ہوں کہ اگر صوبہ بنانے میں پی ٹی آئی اگر سیریس ہے تو یہ کیسے صوبہ بنائے گی؟ اس کے لیے کوئی کیپیسٹی بلڈنگ کرنی پڑے گی نا. تو چلو ابھی کیپیسٹی بلڈنگ تو کریں نا. مطلب پولیس کیوں نہیں بھرتی کرتے؟ پولیس میں جب آپ نیا صوبہ ہوگا لوکل پولیس ہوگی نا، کسی دوسرے صوبے سندھ پولیس تو پنجاب میں کام نہیں کرتی نا، ایسے ہی ہے نا. آپ کو لوکل آپ کو پولیس چاہیے،
آپ کو سول جج چاہیے وہاں پہ کرنے کے لیے، تحصیلدار، ریونیو آپ کو چاہیے، آپ کو سیکشن آفیسر چاہیے. تو کم از کم یہ اگلے 3-4 سال 5 سالوں کے لیے پی سی ایس میں، یہ جو پروونشنل سروس میں کوٹا بنا کے کوئی باولپور کا، ملتان، ڈی جی کا، وہاں کے لوگوں کے لیے کچھ لوگ بھرتی کر لیں، کچھ سیکشن افسر بنا، کوئی 2-3-4 سالوں میں ٹرینڈ ہو جائیں گے، تحصیلدار بنا، لوکل سول جج بنا، ان کا ایکسپوجر بن جائے گا تھوڑا سا، 50-100 ایک سول جج وہاں بھرتی کر لیں تاکہ وہاں پہ لوکل بعد میں سرو کر سکیں. بعد میں پولیس بنائے، پولیس میں انسپیکٹر وغیرہ، چلو سی ایس ایس کر کے اے ایس پی وغیرہ تو وہ چلو ایک فیڈرل سروس سے آتی ہے، لیکن سب انسپیکٹر یا ایس آئی اور پولیس کی جو فورس ہیں یہ لوگ شامل کریں. تو یہ ایک کیپیسٹی بلڈنگ ہوتی ہے نا. کچھ تو آپ اگر سیریس ہیں تو ان کو ایک کوٹا بنا کے لوگوں کو وہاں جابز دیں، لوکل لوگوں کو تیار کریں. اگر جی آپ چلا بھی نہیں کر پا رہے، آپ کے پاس نہیں ہے اتنی نشستیں، اگلے الیکشن میں آپ چلو کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی سیریس لوگوں کو پتہ لگے گا واقعی سیریس ہیں، ٹھیک ہے نا. آپ کو پتہ لگے کہ جی آپ 3 سال کے لیے، 5 سال کے لیے صوبے میں حکومت ہے آپ کے، وہاں پہ کوٹا بنا کے وہاں پہ ایک سیٹیں دیں لوگوں کو، جابز دیں لوگوں کو، بھرتی کریں وہاں پہ، ٹھیک ہے نا. مطلب یہ تو کامن سینس کی بات ہے نا. کوئی ضلع ہی بنا دیں یار وہاں پہ. آپ پہلا قدم تو اس طرف لے کے جائیں، آپ چلنا شروع تو کریں کم از کم. اگر آپ نے کراچی کا سفر کرنا ہے تو کراچی کے سفر کے لیے ٹکٹ تو خریدیں آپ کراچی کا لوگوں کو. اچھا یہ اور مزے کی بات ہے فاروقی صاحب، یہ صرف ان کے لیے نہیں ہے کہ جو صبح، اگر صبح کوئی نہیں بنانا چاہتا، مثلا کوئی بندہ لاہور میں بیٹھا، پنڈی میں یا فیصل آباد میں یا کہیں پہ، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں پنجاب کو تقسیم نہیں ہونا چاہیے، ان کے لیے بھی بہت اچھا موقع ہے بھائی. وہاں پہ لوگوں کو اتنا کام دو، جابز دو، وہاں پہ اپرچونیٹیز دو کہ وہ آپ کو چھوڑ کے جائیں نا. بالکل صحیح ہے. تو لوگوں کو جب آپ 2 گھر آپ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی ایک گھر میں جو جوائنٹ فیملی ہوتی ہے، آپ چاہ رہے ہوتے ہیں تقسیم نہ ہو، تو کوئی نہ کوئی انسینٹیو دیتے ہیں نا. آپ گھر میں اوپر ایک کمرہ بنا دیتے ہیں، یار چلو ایک بھائی تنگ ہو رہا ہے بھائی، تمہیں ہمیں اوپر کر کے ایک پورشن بنا دیتے ہیں. یہ جس محرومی کی بات ہو رہی ہے اس محرومی کو دور کرنے کے لیے پریکٹیکلی کچھ کر کے دکھائیں. دور کریں نا. آپ کوئی ایکسٹرا آرڈنری پیکج دیں. ایکسٹرا آرڈنری پیکج نہیں صرف بلڈنگیں کھڑی کر دیں. دیکھیں ایک تو جب آپ ایک بات ذہن رکھیں، آپ پروگرام کرتے رہتے ہیں، ایک بات ضرور ذہن میں رکھیں. ایک تو ہے جو سرائیکی علاقے کی محرومی، سرائیکی وسیب کی، یعنی وہ پورا خطے کی محرومی ہے. اس میں تو آپ انفراسٹرکچر بناتے ہیں. مطلب پرویز علائی دور میں کارڈیالوجی ہاسپٹل بنا، بہت اچھا کام ہوا، بہت اس سے فائدہ ہوا. شہباز شریف صاحب نے بھی کئی طرح اچھے کام کیا. ابھی موٹر وے کا جو پروجیکٹ ملتان سکھر بنا، اس سے بہت لوگوں کو فائدہ ہوا ہے. تو ملتان سے رینجر خان کا بالکل ایک شارٹ کٹ ہو گیا، راستہ کافی کم ہو گیا. اور بھی اس طرح کافی اچھے کام ہوئے ہوں گے، وہ بالکل اور ہونے چاہیے، مزید ہونے چاہیے. کالجز بنے، یونیورسٹیاں بنے، اسپتال بنے، میڈیکل کالجز بنے، ٹھیک ہے، یونیورسٹی بنے وہاں پہ، اور چیزیں لوگوں کو تعلیم کی، صحت کی سہولتیں، ساری سہولتیں ملیں. کیڈٹ کالج بننا چاہیے. یہ طویل عرصے سے مطالبہ ہے. پورے ساؤتھ پنجاب میں کیڈٹ کالج نہیں ہے، پورے ساؤتھ پنجاب میں. صحیح اکاڑے سے آگے، اکاڑے سے رینجر خان تک کوئی کیڈٹ کالج ہے ہی نہیں. آپ دیکھیں کوئی بھی نہیں کہیں. ابھی 4 کیڈٹ کالج بنے. اسی طرح سے پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ فوج پاکستان میں پھر جنوبی پنجاب کی یا اس سے آگے کے لوگوں کی نمائندگی نہیں ہے. بہت برا نام ہے، بہت کم ہے. میں تو سمجھتا ہوں جنرل کیانی صاحب نے 10,000 بلوچوں کو، 20,000 کا شاید تھا، 10,000 تم نے کر دیے تھے بلوچوں کو پاکستان آرمی میں شامل کرنے کا انیشیٹو لیا تھا، اور اس سے کافی اچھا ہوا تھا. اس طرح سرائیکیوں کو بھی شامل کرنا چاہیے. اب دیکھیں نا، اب 4 کیڈٹ کالج مشرف صاحب کے دور میں ہوئے تھے منظور. ان میں سے ایک تو مسرور میں بنا، زاہد حامد صاحب نے بنایا، ایک اکاڑے میں بنا، ایک چوہا سیدن شاہ چکوال میں، جب سے ایک آدمی اور اس طرح. تو وہاں پہ ہونے چاہیے یہ چیزیں دیں اب لوگوں کے مسائل حل. اچھا ایک تو ہے علاقے کی میں بات کر رہا تھا، سرائیکی علاقے کی. دوسری ہے سرائیکی قوم کی محرومی. وہ اس کا اچھا جب سرائیکی علاقے کی بات کرتے ہیں، وہ تو اس علاقے میں رہنے والے سب کا مسئلہ ہے. وہ ایک مخصوص مطلب ہے. دیکھیں سرائیکی پنجابی اردو اسپیکنگ جو بھی مطلب ملتان میں رہ رہا ہے، باولپور میں رہ رہا ہے، اگر اسپتال بڑا بنے گا، میڈیکل کالج ہوگا، جو سب کو فائدہ ہو جائے گا نا، سڑک بنے گی، سب فائدہ ہوگا. لیکن کچھ ہے جو سرائیکی قوم کے بھی ایشوز ہیں نا، مطلب زبان کے ایشوز ہیں، سرائیکی زبان کی بنیاد پر. مطلب آپ دیکھیں نا، اب یہ کتنی انٹرسٹنگ بات ہے کہ سرائیکی زبان میں ایم اے ہو رہا ہے، ایم فل ہو رہا ہے، پی ایچ ڈی ہو رہی ہے سرائیکی میں. اور انٹر کی سطح پہ ایف اے میں کسی بورڈ میں آپ سرائیکی کو آپشنل کے طور پر نہیں رکھ سکتے. آپ پنجابی آپشنل کے طور پر رکھ سکتے ہیں، فارسی رکھ سکتے ہیں، عربی رکھ سکتے ہیں، سرائیکی نہیں رکھ سکتے. وہ سرائیکی جس میں آپ ایم اے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ایم فل کر سکتے ہیں، ڈاکٹریٹ کر سکتے ہیں، ہاں انٹر بھی نہیں کر سکتے. اچھا اس نقصان کیا ہے؟ نقصان یہ ہے ایم اے سرائیکی کرنے والوں کو کہ کالج میں نہیں، کالج میں جابز بھی نہیں ملتی نا. ہاں نیچے سیٹ بھی نہیں ہے اس کی کہ وہ کیا یوٹیلائزیشن نہیں ہے. کوئی لیکچرر ہو جائیں گے، جو 200-400 لوگ کہیں پہ کوئی ان کو جاب مل جائیں گی ایم اے سرائیکی کرنے والوں کو. کوئی سرائیکی زبان پہ تھوڑا سا کام ہو جائے گا، کوئی تھوڑا سرائیکی ادبی بورڈ ہے اس طرح. تو یہ جو ایک کلچرل آئیڈینٹی ہے،
یہ بھی ایک الگ مسئلہ ہے. یہ جب ہمارے یہاں جو لوگ بات کرتے ہیں نا محرومی کی, جس میں وہ یہ نہیں سمجھ پا رہے ہوتے کہ یہ ایک الگ چیز ہے, وہ ایک الگ چیز ہے. یعنی دونوں پہ آپ کو کام کرنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا. آپ جانے مثال کے طور پہ مثال میں دے رہا ہوں, آپ سندھ میں کام کرتے ہیں, کراچی کو ڈیولپ کر دیں, انٹیریئر سندھ کی ویسے انفراسٹرکچر کھڑا کر دیں, لیکن سندھی زبان کو, سندھی کلچر کو وہ ایک الگ اپنی حیثیت رہے گی, ان کے ایشوز رہیں گے, اس کے لیے الگ سے کام کرنا پڑتا ہے. سندھی آرولوجی سینٹر بنانا پڑتا ہے, سندھی لینگویج اینڈ کلچر اتھارٹی بنا کے سندھی زبان پہ کام کر رہے ہیں, اور جرنلسٹوں کو سندھی ادبی بورڈ بنا کے سندھ کو وہ الگ سے کام کرنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا. تب جا کے ان لوگوں کے کچھ مسائل حل ہوتے ہیں یا پتہ لگتا ہے کہ محرومی. اب ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہے کہ بیسیکلی شناخت سے مسئلہ یہ شروع ہوتا ہے کہ شناخت کی تلاش سے شروع ہوتا ہے یہ کام, اور پھر آن ورڈ جتنی بھی کمپلیکیشنز ہیں وہ ساری کی ساری. بالکل بالکل. تو یہ ہمارے ہاں بدقسمتی سے عمران خان کو بھی اندازہ ہے اس چیز کا نہیں ہے, وہ شاید سب اس پہ غور نہیں کیا جاتا. ہمارے ہاں لکھنے والے یا بات کرنے والے بھی اس چیز کو سمجھتے نہیں ہیں کہ مسائل کس طرح کے ہیں. مسائل یہ سارے نوجوانوں کے مسائل بہت زیادہ, وہاں پہ بے روزگاری بہت زیادہ ہے, لوگوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, امید بالکل نہیں ہے وہاں پہ. اور ظاہر ہے یہ دیکھیں یہ جو اینٹی ٹرسٹ ہے اس کو سب سے نقصان سرائیکی وسیب کے علاقوں نوجوانوں کو ہے, اسٹوڈنٹس کو ہے. کیونکہ آپ دیکھیں اس میں اکیڈمیاں, یہاں لاہور میں تو بہت اچھی اکیڈمیاں ہیں, بڑے شہروں میں اکیڈمی, ملتان میں بھی ہوگی اکیڈمی, لیکن جو دور دراز میں راجن پور میں بیٹھا ہے, سعادت آباد میں بیٹھا ہے, کوئی احمد پرکیا میں غریب بچے ہیں, ڈیرہ غازی خان ہے, توسا ہے, نمبر لیتے ہیں وہ اتنے زیادہ 1000 سے اوپر نمبر لے رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ اینٹی ٹیسٹ میں بیچاروں نے اکیڈمی نہیں پڑھی ہوتی, ان کو ایکسپوجر نہیں ہوتا, اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ بڑے شہروں میں جا کے پڑھ سکیں. بھائی آپ مجھے پھر بورڈ کا اپنے سسٹم ختم کر دیں, پھر بورڈ کا الیکشن, بورڈ کا ایگزام آپ لیتے کیوں ہیں, مجھے تو پہلے تو یہ سمجھ سے باہر ہے. بھائی جب دیکھیں نا, اگر اس کی اہمیت نہیں ہے, اس کو کسی کنسیڈریشن میں نہیں لانا, تو پھر اس کا فائدہ کیا ہے؟ تو جب یہ اینٹی ٹیسٹ ہیں, تو پھر جب اس طرح کی ٹیسٹ ہیں جس کا فائدہ بڑے شہروں میں لڑکوں کو, اسٹوڈنٹس کو, طلبات کو زیادہ ہو جاتا ہے, تو اس کا نقصان ہوگا ان کو. تو یہ چیزیں ہیں جو دور ہونی چاہیے. یہ محرومیاں ان سے بڑھتی ہیں, لوگوں کو ساتھ ہے, جب بچے پتہ لگتا ہے بورڈ میں ٹاپ کر کے بھی, پوزیشنیں لے کے بھی, 1000 سے اوپر نمبر لے کے 95% مارکس لے کے بھی کسی کا بڑی کالج داخلہ نہ ہو جائے, تو اس کو بڑا دکھ ہوتا ہے, بہت صدمہ پڑتا ہے, اور غربت کی سطح بھی بہت شدید ہے وہاں پہ. چلیں, ابھی آپ کا میں نے بہت وقت لیا, اب ہم اس کو کنکلوڈ کرنے کی طرف جاتے ہیں. یہ فرمائیے کہ آپ کے خیال میں تحریک انصاف کی حکومت اس معاملے کو کوئی سالو کرنے کے لیے آپ کو سنجیدہ نظر آتی ہے, یا آپ کو ریزالو کی کمی نظر آتی ہے؟ مجھے تو اس جس درجہ سیریس ہونا چاہیے تو ویسے تو نظر نہیں آتی بالکل بھی. لیکن یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی نے اس کی اونرشپ بہر لی ہوئی ہے, اس کی وڈرا نہیں کیا اس نے, تو وہ ریجنل سیکریٹریٹ میرے خیال ہے بنا دے گی. اگر ان کو چند ماہ اور مل گئے یا سال ایک مل گیا, شاید وہ بنا دیں گے شاید, اور کچھ تھوڑا بہت کر دیں, لیکن جس طرح ہونا چاہیے وہ اس طرح کی سیریسنس نہیں ہے. اور جہاں تک میں آپ کی بات سمجھ پایا ہوں, آپ کی تجویز یہ ہے کہ نام اس کا جنوبی پنجاب صوبہ ہو, لیکن بہاولپور والوں کو سیٹسفائی کرنے کے لیے اس کے صدر دفاتر جو ہیں وہ ہم بہاولپور میں رکھ لیں, یہ کہہ رہے ہیں؟ صدر دفاتر بھی بہاولپور رکھے جا سکتے ہیں, ملتان بھی رکھے جا سکتے ہیں. یہ میرا خیال ہے ایک بار صبح بنا, ایک شاہ محمد قریشی صاحب نے تجویز دی تھی, جو اچھی معقول تجویز ہے. انہوں نے کہا ایک الیکشن یہ صبح بن جائے تو اس کی جو اسمبلی ہو وہ ڈیسائیڈ کر لے کیا کرنا ہے اس کا. وہ میرا خیال ہے اتنا بڑا ایشو نہیں ہے, سالو ہو سکتا ہے. بہاولپور ہو جائے تب بھی ہو سکتا ہے. ایک سوال اس ساری گفتگو سے ہٹ کے, آپ نے آج بھی اور پچھلے 2 دن سے میں دیکھ رہا ہوں, آپ میری طرح سے تحریک انصاف کے بڑے پرزور حامی رہے ہیں, اور اس کے حوالے سے آپ نے بہت لکھا بھی ہے. ابھی کچھ مایوسی نظر آتی ہے, آپ کے خیال میں یہ مایوسی جو ہے وہ صرف انٹیلیجنسیا میں ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نیچے گراؤنڈ لیول پر بھی, روٹ پہ بھی موجود ہے؟ میرا خیال ہے گراؤنڈ لیول پہ زیادہ ہوگی, کیونکہ عام لوگ زیادہ مایوس ہوئے ہیں, اور مہنگائی اور مسائل اور جو ایک انکمپیٹنس نظر آتی ہے عمران خان صاحب کی اور کی ٹیم کی, وہ نیچے لیول پہ زیادہ. دیکھا نا پیٹرول کرائسس میں پیٹرول لوگوں کو نہ ملے, یا آٹا نہ ملے, یا اس طرح کے جو اب یہ جو کے بعد دیگر مسلسل بحران ہے, اس سے غریب آدمی, عام آدمی, گراس روٹ لیول پہ ورکر تو متاثر ہوتے ہیں نا. جو 60 روپے کلو چینی لے رہا ہے تو اسے اگر 80 روپے لینی پڑ رہی ہے تو لوگ متاثر ہوں گے نا. مڈل کلاس سے پھر بھی تھوڑا افورڈ کر لیتی ہے, لوور کلاس یا عام ورکر زیادہ نقصان ہوتا ہے. تو پی ٹی آئی نے اپنے حامیوں کی ہر طبقے کو مایوس کیا ہے بہت اچھے طریقے کے ساتھ. خان صاحب نے چن کے کسی کے اپنے جو حامیوں کے کسی کلاس کو, کسی کیٹیگری کو انہوں نے ایسا نہیں چھوڑا کہ ہر ایک کو انہوں نے باقاعدہ ٹارگیٹڈ ان کو مایوس کیا. یعنی ٹارگیٹڈ ریلیف پہنچایا جاتا ہے, ایک ٹارگیٹ کلنگ کر کے
मायूस किया जाता है हर एक को, किसी के पास ढोल बजाने की कुछ नहीं। अच्छा, एक इल्मी मुगालता भी दूर कीजिए कि लोग आम तौर पर जब आप तहरीक इंसाफ की तनकीद करते हैं या इमरान खान की तनकीद करते हैं, और जब से हम लोग सोशल मीडिया पे आए हैं हमें उस पर बहुत ज्यादा रद्द-ए-अमल भी देखने को मिलता है, इसका ये मतलब कैसे निकाला जा सकता है कि जब हम तनकीद कर रहे होते हैं हुकूमत के किसी काम पर या उसके किसी अमल पर, तो उसका मतलब ये तो कहीं नहीं होता कि हम मुस्लिम लीग नून की या पीपल्स पार्टी की या माजी के हुक्मरानों की किसी तरह से सपोर्ट कर रहे हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं है ज़ाहिर, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। और वैसे भी पीटीआई को जो सपोर्ट करने वाले हैं उन्होंने चेंज के नारे पर उस पर सपोर्ट किया मेनली, तो वो तो चेंज पे बात करे, और पिछले दोनों पार्टियों से मायूस होकर किया। दोनों पार्टियों ने, साबिक दोनों बड़ी जमातों ने, पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन ने अभी तक तो कोई ऐसी झलक नहीं दिखाई, या तो ना कोई ऐसा कोई रिफॉर्म्स का एजेंडा अचानक नवाज शरीफ साहब ने या शहबाज शरीफ ने पेश कर दिया हो, या बिलावल भुट्टो ने आके पीपल्स पार्टी का कोई ऐसा पुरकशिश मैनिफेस्टो पेश किया हो, या कोई नया ऐसा लगा हो कि हम बड़ी चेंज करके, वो तो उल्टा पहले से भी ज्यादा वर्स्ट सिनारियो है। तो मायूसी इसलिए भी ज्यादा है, लोगों को, लोग सोचते हैं कि ये पिछले तो मायूस हो के हम इस तरफ आए थे, यहाँ से ही मायूस हो के हम जाए किस तरफ। तो उसमें लोगों में मेरा ख्याल है इस वक्त आप जैसे लोगों को भी ये रहनुमाई करनी चाहिए कि अगला लाए अमल क्या हो। लाए अमल यही होना चाहिए कि जो हक और रसूल की बात जिसमें है, अच्छी बात जो कर रहा है, दुरुस्त बात जो कर रहा है, उसको सपोर्ट किया जाए। शख्सियत परस्ती से निकल के हट के आप जो असल बात है, मतलब इलेक्शन रिफॉर्म्स होनी चाहिए, एजुकेशन रिफॉर्म होनी चाहिए, हॉस्पिटल्स में रिफॉर्म्स के एजेंडे को सपोर्ट करना चाहिए। और दूसरी साहब पुरानी जमातों में से कोई अगर हमायत लेना चाहता है तो वो फिर खुल के आए, अपने रिफॉर्म पर काम करे। रिफॉर्म नहीं, लेकिन ये जो रिफॉर्म्स का एजेंडा, मैं माफी चाहता हूँ कथा कलामी के लिए, लेकिन ये जो हम रिफॉर्म्स की बात कर रहे हैं, रिफॉर्म्स का नारा तो बड़ा जोरों शोर से लगा, लेकिन 2 साल में कहाँ आपको कहीं कुछ नजर आया रिफॉर्म्स के नाम पे? मायूसी है ना फारूक साहब, यही तो मैं कह रहा हूँ ना, पीटीआई ने यही तो मायूस किया ना इमरान खान ने की तरफ से कोई। अच्छा, ये हम सब समझते हैं कि इतना गंद पहले का है, ये 2 महीनों में, 4-6-8 महीनों में, साल 1.5 साल में, इवन 2 सालों में नहीं पूरा हो सकता। नहीं, वो ठीक है, हम में से कोई भी मोर्चे की नहीं उठाया। देखिए एग्जैक्टली, मतलब दैट वाज माय पॉइंट कि हम में से कोई भी आदमी मोर्चे की तवक्को नहीं रख रहा था, लेकिन हम एटलीस्ट डायरेक्शन की दुरुस्तगी तो हम चाह रहे थे इससे। और दूसरी बात है, कोई भी ऐसा, और आगे भी कुछ चांस थी, देखे ना उस्मान बुलदार जैसे एक माजरत के साथ नालायक किस्म वो तो आपके जनूबी पंजाब के हैं, हमने आपकी महरूमी दूर करने के लिए आपको देखे जनूबी पंजाब में से खान साहब ने चुन के ऐसा हीरा तलाश किया कि अब उसमें क्या कहा जाए। आप देखे ना, एक ऐसे शख्स को उन्होंने एमपीए बनाया है तो तहरीक इंसाफ को टिकट से नहीं जीता, पहली दफा एमपीए बनाया, उसका एक्सपोजर नहीं है। तहसील नाज़िम, वो भी उसका तौसे का नहीं, उनकी अपनी जो पहाड़ की, और वो बिल्कुल पीपली पहाड़ बिल्कुल कोई उनका एक्सपोजर नहीं है, उसका कोई कैपेसिटी नहीं है, पता किस बुनियाद पे नहीं। लेकिन आमिर भाई, फिर इसका मतलब ये है कि वो दिल्ली में अगर वो केजरीवाल को मौका मिलता है जिसका कोई एक्सपोजर नहीं है, तो उसके पास प्लान भी होता है, उसको एग्जीक्यूशन का भी पता है और वो कर भी लेता है। यहाँ पे अगर हम उस्मान बुज़दार को बतौर आम आदमी लाते भी हैं सामने, या इमरान खान को लाते हैं, एग्जीक्यूशन क्यों नहीं हो पाती हमसे? उस्मान बुज़दार को एक आम आदमी के तौर पे लाया ही नहीं गया। उस्मान बुज़दार को इसलिए लाया गया कि वो नाअहल है, कमजोर है, उसके साथ एक भी एमपी नहीं है, और इसका अपना ग्रुप नहीं होगा, और मैं रिमोट कंट्रोल की तरह चलाता रहूंगा। ये बहुत ही बेवकूफी है, और ये खुद इमरान खान की एक इनकम्पिटेंट होने की नाकामी की बुनियाद रख दी गई जब आपने ये फैसला किया। ये सोचा कि मैं इस्लामाबाद से, भाई इस्लामाबाद में बैठे हैं आप, मुल्क चलाना है आपने, इस्लामाबाद चलाने के लिए इतना बड़ा आपके पास एजेंडा है, आप पंजाब कहाँ चला सकते हैं? पंजाब के लिए तो आपको एडमिनिस्ट्रेटर चाहिए प्रॉपर, और शहबाज शरीफ जैसे एक एक्टिव, एक हाइपर एक्टिव एडमिनिस्ट्रेटर के बाद आपको कम से कम एक रीजनेबली एक एक्टिव तो आपको चाहिए ना, एक एडमिनिस्ट्रेटर। ये नहीं, हमें बहुत ज्यादा एक्टर नहीं चाहिए जो लॉन्ग शूज पहन के, फेल्ट हैट पहन के पानी में उतर जाता हो, लेकिन एटलीस्ट लोगों की प्रॉब्लम्स तो दूर करे, कोई हिले जुले सही, उसके कोई विजन हो, कोई समझता हो, चाहे पहली दफा ही बनाओ, ना तजर्बाकार हो, लेकिन कुछ सोचने का दिमाग तो उसको समझ हो कि मैंने ये करना कैसे है। तो खान साहब की बहुत बुरी सिलेक्शन है, वर्स्ट सिलेक्शन है, और ये इसमें किसी ये पंजाब का कोई इसमें बाजारों का कसूर नहीं। आखिरी सवाल, अगला वोट किसको देंगे? जो अब तक पीटीआई की परफॉर्मेंस है, पीटीआई को तो बिल्कुल नहीं दूंगा वोट, ये तो पक्की बात। नहीं तो फिर क्या करेंगे? आपके पास ऑप्शन क्या है? कोई ऑप्शन अच्छी ऑप्शन नहीं है सब तो ये हो सकता है कि कैंडिडेट भी फैसला किया जाए कौन सा होगा।
जमात इस्लामी को मैं एक बेहतर पार्टी समझता हूँ इनकी निस्बत, लेकिन वो बहुत छोटी है, पंजाब में बिल्कुल ही एक्टिव नहीं है। वो इंतखाबी पॉलिटिक्स में उनका रोल उस तरह से नहीं होता, लोग चंदा देने के लिए तो उन पर एतमाद कर लेते हैं, लेकिन वो उस तरह से उनको वोट देने के लिए उनका इंतखाब नहीं करते। बहुत शुक्रिया आमिर हाशिम खाकवानी, आपने अपना वक्त निकाला हमारे देखने वालों के लिए। और ख़वातीन और हज़रात, अफलातून ने गालिबन कहा था कि आपका सियासत में हिस्सा न लेने का फैसला बुनियादी तौर पर उन लोगों को मौका फराहम करता है जो आपसे नालायक होते हैं, आपसे नाअहल होते हैं। तो सियासत से लातल्की तो रवा नहीं रखी जा सकती, लेकिन बहरहाल हमें आने वाले वक्त के लिए जो फैसले करने हैं वो एक दफ़ा फिर बड़े सोच समझ कर करने हैं। मौजूदा सूरत हाल आपके सामने है, आमिर हाशिम खाकवानी की गुफ्तगू आपने सुन ली। जो आपका इस पर रिस्पांस होगा उसकी रोशनी में हम कोशिश करेंगे कि एक अगला प्रोग्राम भी उनके साथ तरतीब दिया जाए जिसमें आपके सवाल जो हैं उनके सामने रखे जा सकें। आप सबका बहुत शुक्रिया, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह जल्द नई वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह ने की बात।